बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको नाग TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, वतन अज़ीज़ में सियासी हालात, आपस में ना मेल जोल, ना कॉन्टैक्ट, और इसी के साथ हमारे मोहतरम खान साहब जुमे के रोज़ लॉन्ग मार्च शुरू किया। कल रात तक मरीजके में इनकी रात रहने का प्रोग्राम था। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हम तो ये कर रहे थे कि इस लॉन्ग मार्च में बहुत कम दोस्त होंगे, मगर वो लाहौर में एक बड़ा मजमा या हजूम जमा करने में कामयाब हो गया। उसकी एक वजह ये थी, उनकी आगे आने वाली चालें ये थीं, लिबर्टी और मसरूफ़ चौक था, वहाँ से फिर इछरे की तरफ से निकल कर आगे जाना है, और फिर बत्ती चौक था। मगर जगह तंग होने के बावजूद फिर भी ये देखा जा सकता है मुनासिब तादाद में लॉन्ग मार्च में लोग शरीक हुए। मगर ये ज़मीनी हक़ाइक़ हैं कि ये इमरान खान साहब का लाहौर में जो उन्होंने पावर शो करने की कोशिश की, वो पुराने जलसा जात हों या लॉन्ग मार्च हों, उससे बहुत कम तीन लोग थे, और वो हस्ब को बड़ा शो करने में नाकाम रहे। इनके हमरा जितने लोग भी थे, गैर मामूली तादाद नहीं कहा जा सकता, मगर मुनासिब कहा जा सकता है। इमरान खान पर उम्मीद थे जैसे जैसे इनका काफ़िला इस्लामाबाद की तरफ बढ़ेगा, लोगों की तादाद में इजाफ़ा होता जाएगा। लाहौर में खान साहब का एक ऐसी तकरीर का जुमला आपको सुनाने की कोशिश करते हैं, उसकी वजह से पाकिस्तान के अवाम में नफ़रत तो नहीं की जा सकती, मगर ला तलकी कर चुके हैं खान साहब से। उन्होंने नहायत ही सख्त लहजे में और अंदाज़े गुफ्तगू बयान करने की हम कोशिश करेंगे कि जैसे उन्होंने DGI-SI को मुखातब करते हुए तकब्बर के साथ लहजा अख्तियार किया, गुरूर उसके सर में समाया हुआ, और इसके बाद बैनुल-अक़वामी हालात में क्या हुआ, और खान साहब के इस जुमले को भारत के मीडिया ने उठा लिया, और इंडिया में एक जश्न का समा है, और ऊपर से तहरीक इंसाफ के रहनुमा आज़म स्वाति और खान साहब के दफाई इदारों पर हमलों को जवाब बनाते हुए और उनके तनकीद करने वाले बयानात को ब्रेकिंग न्यूज़ में डालने वाले भारतीय मीडिया को प्रोपेगेंडा करने का मौका मिल गया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, एक भारतीय ख़तून एंकर ने तो यहाँ तक कह दिया, आज की तारीख में इमरान खान मेरे लिए बहुत प्यारे या लवली हो गया, क्योंकि जो काम 70 साल से इंडिया भरपूर कोशिशों के बावजूद ना कर सका, और वो काम इमरान खान ने कर दिखाया। इससे साफ ज़ाहिर होता है इमरान खान का जो एजेंडा है वो गैर मुल्की है। उसमें इसराइल भी मुलव्वस हो सकता है, अमेरिका भी हो सकता है, और इंडिया भी हो सकता है।
اور اس کے بعد سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو کلپ میں بھارتی ٹی وی اینکر نے تحریک انصاف کے بٹ بولے ترجمان فیاض الحسن چوہان کو مدعو کر رکھا، مگر چوہان صاحب نے اپنے تئیں بڑی کوشش کی کہ عمران خان کا تحفظ کر سکیں، اس کی حفاظت کر سکیں، مگر ٹی وی کے اینکر نے ڈنکے کی چوٹ پر فیاض الحسن چوہان کو عمران خان کے بیان کے اوپر زچ کر دیا۔ ایسے حالات میں جب کوئی وزیر اعظم رہ چکا ہو، قومی رازوں کا امین اور وزارت عظمیٰ کے عہدے پر فائز رہنے والا شخص جو چوکوں چراغوں میں قومی اداروں کے خلاف بول رہا ہو، اور اس کے جواب میں بھارتی چینل کیسے خاموش رہ سکتے ہیں؟ میرے عزیز دوستو، یہ بھی سوچنے والی بات ہے۔ اگر ہم یہ اندازہ لگائیں، لانگ مارچ کا پہلا دن تحریک انصاف کے لیے حوصلہ افزا رہا، کیونکہ لاہور بڑے شہر کے اندر لوگ جمع کرنا آسان ہوتا ہے، مگر لانگ مارچ کے پہلے روز کے شام کارکنوں اپنے گھروں کو چلے گئے، بالخصوص وہ جو لاہور سے باہر آئے ہوئے تھے، ان کے لیے ٹھہرانے کا مقام مناسب نہیں تھا۔ اسی طرح میرے عزیز دوستو، اگلی شب عمران خان کنٹینر پر کارکنان کے ساتھ موجود تھا۔ رہی یہ بات کہ لانگ مارچ کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا، میرے عزیز دوستو، اگر عمران خان لانگ مارچ کو کامیابی کی طرف انصار لوگوں کو شرکت پہ مجبور کرے گا، مگر اس کو اکثری اداروں کے اوپر تنقید کے حق رکنا پڑے گا۔ مگر میرے عزیز دوستو، اس وقت ہمیں بظاہر یہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ عمران خان مجمع کو یا ہجوم کو یا اپنے پیروکاروں کو دیکھ کر فیصلہ کرے گا کہ اگر 70,000 سے لے کر 1.5 لاکھ تک آدمی اکٹھے ہو گئے تو پھر عمران خان اپنے لانگ مارچ کو کامیاب قرار دے گا، اور جیسے 2014 کے آزادی مارچ میں بھی کر چکے ہیں۔ اس وقت عمران خان کو امپائر کی حمایت حاصل تھی اور اس وقت نہیں، اور خان صاحب اپنی شرائط پر بات کریں گے۔ اگر 50,000 سے کم لوگ ہوئے، پھر قانون کی بالادستی، اداروں کے احترام، امن و امان کی بات کر کے واپسی کے لیے ایک سیف راستہ ڈھونڈیں گے۔ میرے عزیز دوستو، اب یہ بھی خبر آئی ہے، ایک نیوز اینکر خان صاحب کے کنٹینر کے نیچے آ کر شہید ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ اس وقتوں کو معاف کرتے ہوئے مغفرت فرمائے، بخشش فرمائے اور درجات بلند فرمائے۔ میرے عزیز دوستو، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، خان صاحب کا لانگ مارچ کامیاب ہے یا ناکام ہے۔ ہم آپ کے کمنٹس کا انتظار کریں گے، اور اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا ظاہر خیال کرتے ہوئے ناگ ٹی وی 4 کو سبسکرائب کریں، جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔